تو پانس پائے اوٹ زہریلی بیمار روس مز پتہ رو سوال ان باڑن پاڑن ہند تھی کمرو گری دکان مز نیر بیو ڈاکٹر کھٹ پتین ووت زن سڑک دھوک کر کوکن ٹھول دن بس مینچ یہ ان وچ نبر تمس یہ زاس روپیے جرمان کرنا بیشت تھی کران یہ رات اس کامیڈی شو کر ماسک گھس تھاون سیود آرام سان ام سی پہ بیئر ہند ضرور تھی سیود اس ماسک تھاون تھی آرام سان بیئر ٹھیک ہے تر مے وون رات باڑ کمل گھر گورمنٹن کی سکیم دس دی فری راشن تھی بوس بہت کال مے کور بی اعلان تھی تھی لٹ وون مے اندر کن بہو جرمانے ٹھے زاس روپیے شانس بہو گھر ان بات بار اسو تھی یور یو خطر وعلیکم السلام کیا حال تھی تھی خیالی کلاس مجھ تھی ونکس نو تک بوزن رٹھا مجھے پی تھی کلاس دن غرض بیٹھ نیٹورک بہتھ روزان مجھے نیٹورک تھی اربینا